बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। तालीम यानी दीन का सीखना और सिखाना। आज हम इसके बारे में बात करेंगे। ये तो सब जानते हैं कि अमल बगैर इल्म मुकम्मल नहीं हो सकता। जब बंदे ने कलमा तैयबा का इकरार कर लिया और अपने आप को अल्लाह ताला के हुक्मों का पाबंद बना दिया और अल्लाह ताला के फरमान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने को अहद कर लिया, तो अब उसके ज़िम्मे ये लाजिम हो गया कि अल्लाह के दीन यानी इस्लाम के अक़ीदों और हुक्मों को सीखे और मालूम करे। ऐसे आदमियों के पास उठना बैठना रखे जो इस्लाम को खूब जानते हैं। आजकल बड़े बड़े स्कूल और कॉलेज खुल तो गए और उनमें दुनिया भर की बातें सिखाई जाती हैं और रिसर्च कराई जाती है, मगर उन मालूमात से आदमी को ना तो अल्लाह ताला से ताल्लुक़ पैदा होता है और ना मरने के बाद पेश आने वाले हालात मालूम होते हैं। ना वहाँ की तैयारी की फ़िक्र होती है। 20-20 साल पढ़ते हैं मगर दुआए कुनूत और अलहम्द शरीफ तक भी याद नहीं होती। और कैसे याद हो जबकि स्कूलों और कॉलेजों की असली गर्ज व गायत दीनी तालीम नहीं है। जब किसी ने दीन ना सीखा, उसके अलावा सारी दुनिया की बातें सीख ली, तो अल्लाह ताला के नज़दीक वो इल्म फ़ायदेमंद नहीं होगा। अल्लाह ताला को वही इल्म पसंद है जो खुदा तक पहुँचाए और मुसलमान को खुदा के हुक्मों पर चलाए और जिससे आखिरत की ज़िंदगी दुरुस्त हो जाए। दीन का इतना इल्म हासिल करना जिससे अपना दीन दुरुस्त हो सके हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, आपस के मालूमात, ज़हन व सहन के खाने पीने, उठने बैठने, सोने जागने और उनके अलावा ज़िंदगी के तमाम हालतों के हुक्मों को मालूम करो जो कुरान व हदीस में बताए गए हैं। बहुत से मर्द औरत बचपन में दीन सीखते नहीं और बड़े होकर लिहाज की वजह से नहीं पूछते और उम्र भर जाहिल के जाहिल ही रहते हैं और अल्लाह ताला के हुक्मों के ख़िलाफ़ चलते हैं। ऐसे लोगों को समझाकर दीन सीखने पर आमदा करो और ख़ुद भी सीखो। जिनकी उम्र बड़ी हो गई उनके दीन सीखने की तरकीब ये है कि रोज़ाना वरना कम से कम हफ्ते में एक रोज़ मुकर्रर करके पाबंदी के साथ किसी मुकर्रर मकान में घर घर से आकर जमा हुआ करें और एक दूसरे को सीखने सिखाने में लग जाया करें। ज़बानी तालीम भी करें और किताबी तालीम भी करें। किताबी तालीम करने का तरीका क्या है वो भी हम आपको बता देते हैं। हर काम के करने का कुछ न कुछ तो तरीका होता ही है और उसूल भी होता है। जब हम उस अजीम काम को कर रहे हैं तो उसके भी कुछ उसूल और आदाब होते हैं। अगर हम उन उसूलों और आदाबों को अपना कर तालीम करेंगे तो तालीम का मज़ा भी आएगा और फ़ायदा भी होगा। अगर उन आदाब के ख़िलाफ़ हम तालीम करेंगे तो बजाय फ़ायदे के नुकसान का डर है। सबसे पहले हमको यह मालूम होना चाहिए कि तालीम का मकसद क्या है और उसका मौज़ू मालूम हो और उसके आदाब का पता हो। अब तालीम का मकसद क्या है? तालीम का मकसद अल्लाह ताला की रज़ामंदी और खुशनुदी उस तालीम के ज़रिए हासिल करना है। और उस मजलिस को इकट्ठे करने के दो मौज़ू हैं। पहला मौज़ू क्या है? ये है कि फ़ज़ाइल आमाल के ज़रिए दिल में दीन की सच्ची तलब और आखिरत की फ़िक्र पैदा हो। दूसरा मौज़ू ये है कि वादा और वाईद के ज़रिए इल्म व अमल में जोड़ पैदा करें। उस मजलिस के 4 आदाब हैं, यानी जो दीन सीखने और सिखाने की आपने मजलिस इकट्ठी की है उनके कुछ आदाब हैं जो 4 हैं, वो हम आपको बता रहे हैं। पहला आदाब ये है कि कलाम और साहब कलाम की अज़मत को
دل میں لے کر سنے کہ کلام اللہ کا ہے اور صاحب کلام ہم تک پہنچانے والے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جن کی عزت کرنا اور احترام کرنا ضروری ہے، اور یہ بالکل نہ دیکھیں کہ پڑھنے والا کون ہے۔ دوسرا آداب کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ توجہ اور دھیان کے ساتھ ہر ایک بات کو سنیں، کیونکہ بنا توجہ اور بنا دھیان کے نہ تو آپ کے سمجھ میں آئے گا، اور جب سمجھ میں ہی نہیں آئے گا تو آپ عمل کس بات کا کریں گے پھر۔ تیسرا آداب یہ ہے کہ جو بھی باتیں تعلیم کے ذریعے معلوم ہوں اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر عمل نہ کرتی ہوں تو نیت کریں کہ انشاءاللہ اب سے برابر عمل کروں گی۔ دیکھو، اگر آپ نے عمل ہی نہیں کیا تو نہ تو دینی باتیں سننے کا کوئی فائدہ ہے اور نہ کوئی اچھی باتیں سننے کا کوئی فائدہ ہے۔ چوتھا آداب یہ ہے کہ جو کا تو دوسرے تک پہنچانے کی نیت سے سنیں، کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو دعا دی، جس نے میری ایک حدیث بھی سنی اور اس حدیث کو سن کر پھر جیسی کی تیسی ہی دوسرے تک پہنچا دی تو وہ دنیا اور آخرت میں سرسبز شاداب رہے گی یا رہے گا۔ تو ہم اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اس عمل کو ذریعہ بنا سکتے ہیں۔ اور اب اگر ہم ان آداب کا لحاظ رکھ کر تعلیم میں بیٹھیں گے تو ہم کو پورا اجر و ثواب ملے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خیال رکھیں کہ سب قریب ہو کر بیٹھیں، ورنہ جو جگہ درمیان میں ہوگی اس میں شیطان آ کر بیٹھ جائے گا۔ سر پر دوپٹہ بھی اچھی طرح ڈھک لیں۔ جب کتابی تعلیم ہو رہی ہو اس وقت تسبیح تک بھی نہ پڑھیں، بلکہ خاموشی کے ساتھ سننا بھی عبادت ہے۔ جب بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک آئے تو آہستہ سے درود شریف پڑھ لیں، ٹیک لگا کر بھی نہ بیٹھیں۔ اللہ تعالیٰ سننے والے اور سنانے والے سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اب مجلس کے فضائل کیا ہیں؟ الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عیوب سے پاک ہے۔ وہ ذات جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ اللہ تعالیٰ کے ہم سب پر بے انتہا اور بے حساب احسانات ہیں۔ ان احسانوں میں سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ ہمیں ایمان والا بنایا۔ اس کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں بنایا۔ ماشاءاللہ، آج جب کہ بے دینی اور گمراہی کے دور میں ہر طرف اللہ کے احکام ٹوٹ رہے ہیں، سنتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور ہر ایک معصیت اور ضلالت میں پڑا ہوا ہے، اللہ پاک ہمیں توفیق دے کہ اس مبارک مجلس میں موت سے پہلے آخرت کی فکر کے لیے جمع فرمایا ہے۔ اللہ پاک کا ہم پر اتنا بڑا احسان ہے کہ ہم تو یہاں صرف دین کے خاطر جمع ہوئے ہیں، ہمارا کوئی کام یہاں دنیا کا نہیں ہے۔ اللہ پاک جب کوئی بندی سے بھلائی چاہتا ہے تو ایسی مجلسوں میں جمع ہونے کی توفیق دیتے ہیں۔ ایسی مجلسوں میں صرف دین کے خاطر جڑنا اللہ پاک کی محبت کی نشانی ہے۔ ہمارے اس تھوڑی دیر کی ایسی مجلس میں جمع ہونے پر اللہ پاک دنیا اور آخرت میں ہم سب کو زیادہ اجر و ثواب کے وعدے فرمائے ہیں۔ ہم سب کے تمام گناہوں کو نیکیوں سے بدلتے ہیں اور فرشتوں کے سامنے ہم سب کی مغفرت کا اعلان فرما دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ مرنے کے بعد آخرت میں یعنی قیامت کے دن جو 50,000 سال کا ایک دن ہوگا، اس دن ہر انسان پر پریشان ہوگا، حتیٰ کہ انبیاء علیہ السلام اور فرشتے بھی اللہ سے ڈرتے اور کانپتے ہوں گے، اور انسان اپنے گناہوں کے اعتبار سے پسینے میں غرق ہوگا۔ کسی کو پسینہ گھٹنوں تک، کسی کو سینے تک، کسی کو منہ تک، نفسی کا عالم ہوگا۔ ایسے
ایسے ہولناک دن میں اللہ پاک دین کی ایسی مجلسوں میں جمع ہونے والوں کو موتیوں کے ممبروں پر بٹھا کر چہرے کو نور سے چمکائے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ایسی مبارک مجلسوں میں بار بار جڑنے اور جمع ہونے کی کوشش کریں۔ دعا ہے کہ جیسے ہم سب کو اللہ پاک کی توفیق نے یہاں پر جمع فرمایا ویسے ہی عمل کرنے والے بھی بنائے، آمین۔ تو یہ سبھی وہ باتیں ہیں جو آپ کو دھیان میں رکھنی چاہیے اور ان پر عمل کرنا چاہیے، اور ان باتوں کو سن کر دوسروں تک ضرور پہنچائیں، شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔